بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ شکر للہ اللہ کا کرم ہے اللہ کے احسان عظیم ہے کہ آج 18 نومبر 2023 بروز ہفتہ بعد از نماز عصر ہمارے مخدوم محترم شارجہ سے تشریف لائے ہوئے جناب محترم حافظ مدثر صاحب المعروف TTS آپ تشریف لائے ان کے ہمراہ جناب اللہ رکھا شرازی صاحب آپ بھی شارجہ سے تشریف لائے انہوں نے جامعہ نعمان بن ثابت کا اور جامعہ مسند محمد خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وزٹ کیا دورہ کیا میں ان کی آمد پر ان کو دل کی اتھا گرانیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ تشریف لائے اللہ ان کا آنا قبول فرمائے ہر ہر قدم پہ نیکیاں عطا فرمائے ہر ہر قدم پہ درجات کی بلندی عطا فرمائے اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کے والدین کی بے حساب و شمفرت درجات کی بلندی عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ الحمد للہ آج فیصل آباد میں حضرت صاحب کی نیت میں جامعہ نعمان بن ثابت کا عزت کیا ہے اور الحمد للہ ادھر بھی الحمد للہ رب العالمین بچے تیار ہو رہے ہیں اور آدمی مسجد میں آئے ہیں اور دل بہت زیادہ خوش ہوا ہے الحمد للہ اللہ تعالیٰ اس کو تا قیامت و بعد رکھے اور حضرت صاحب بہت زیادہ اللہ تعالیٰ محنت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی جو ہے اخلاص کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ان کو دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے ماشاء اللہ یہ دلی خوشی بھی ہے ایک دو دفعہ پہلے بھی حاضری ہوئی آج حاضری عصر کی نماز پڑھنے کا موقع ملا ہے مسجد میں اور جو خواب ایک حضرت صاحب کتنے سالوں سے دیکھ رہے تھے اللہ تعالیٰ نے جامعہ مسجد محمد خان کی صورت میں پورا کیا ہے اللہ تعالیٰ اس خواب کو تکمیل اور آخرت تک روزے قیامت تک جاری ساری رکھے اس میں آبادی نمازی اور جامعہ کے طلباء علماء دین بنے حافظ قرآن بنے جس طرح یہ محنت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی صحت علم و عمل میں برکت عطا فرمائے رحمان الرحیم اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد مادن الجود والکرم علیہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ یا اللہ یہ ہمارے ساتھی آئے ہیں ان کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہر ہر قدم پہ نیکی عطا فرما ہر ہر قدم پہ گناہوں کی مغفرت عطا فرما ہر ہر قدم پہ درجات کی بلندی عطا فرما مولا حافظ صاحب قبلہ کے والدہ والدہ گرامی کی بے حساب بخش و مغفرت فرما ان کی قبر کو بقائے نور بنا والدہ ماجدہ کو صحت عافیت سلامتی عطا فرما ہمارے کاشف بھائی کی والدہ ماجدہ کو صحت عافیت سلامتی عطا فرما ہمارے اللہ رکھا شرازی صاحب کے والدہ کریم کو صحت عافیت سلامتی عطا فرما یا اللہ بالخصوص ہمارے الحاج عبد المجید مغل صاحب جنہوں نے اپنے والد گرامی کے لیے اس جامع مسجد کا قیام کیا اور اس میں کثیر رقم جو ہے اس کو فی سبیل اللہ جو ہے وقف کیا مولا باری عبد المجید مغل صاحب کے والد کریم ان کی والدہ ماجدہ کی بے حساب بخش و مغفرت اور مولا ان کی خدمت کو قبول فرما مولا یہ کائنات ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما مولا ان کے گھر بار کی خیر فرما جامعہ نعمان بن ثابت جامعہ مسجد محمد خان کی جملہ معاملین محبین مخلصین اندرون بیرون ممالک جہاں جہاں بھی ہیں مولا تمام مخلصین کی خیر و برکت عطا فرما تمام کی خیر و برکت عطا فرما اور مولا اس کے علمی روحانی فیضان کو قیامت تک نسل در نسل عام فرما مولا قیامت تک نسل در نسل عام فرما ہم سب کی حاضری کو قبول فرما وصلی اللہ تعالیٰ علیہ حبیبہ محمد والا آلہ